अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, नए इन्वेस्टरों के लिए एक छोटी सी अपडेट है। जहां तक मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये अपडेट पहुंच चुकी होगी बजरिए आपके बैंक अकाउंट के जरिए, लेकिन फिर भी एक वीडियो के जरिए से उन लोगों को इतला देना चाहता हूं जो लोगों को अभी मालूम नहीं हो सका। पिछले महीने में हीरा गोल्ड ट्रेडिंग जो नया बिजनेस है हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज का, और जो नए इन्वेस्टमेंट है, नए इन्वेस्टर के जो प्रॉफिट हर महीने आते हैं, वो माह दिसंबर का जो कि जनवरी के महीने में प्रॉफिट आना था वो किसी वजह से नहीं आ सका। वो माह दिसंबर का अब यानी कि फरवरी में और जनवरी का, फरवरी में दोनों महीनों का एक दिन आगे पीछे बेनिफिट पहुंच चुका है। एक महीने का 789 789 रुपये और 793 793 रुपये, इस तरह से दोनों महीने के प्रॉफिट एक यूनिट यानी कि 25,000 रुपये का पर यूनिट होता है। ये प्रॉफिट दस्तयाब हुआ है तमाम नए सरमायाकारों को। बहुत सारे सरमायाकार ऐसे थे जो कि पिछले महीने में प्रॉफिट न दस्तयाब होने के नाते से थोड़ा सा सवालात करते हुए देखे गए थे, लेकिन आप लोग जानते हैं कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज ने अव्वले दिन ही अपने शरायत में ये लिख दिया है कि ये हलाल तिजारत, सूद से पाक तिजारत, फ़ायदा, नफ़ा और नुकसान दोनों में आप शरीक, और इस्लामी तरीक़ेकार पर चलने वाली कंपनी का ये हीरा गोल्ड ट्रेडिंग एक बिजनेस है। न्यू इन्वेस्टमेंट इसमें कराए जा रहे हैं। जो लोग पुराने लोग हैं 2018 से पहले के, वो इसमें शरीक नहीं है। ये जो अभी 2024 से शुरू हुआ है वो लोग इसमें शामिल हैं। तो मैं बता ये रहा था कि तमाम शराइतों ज़वाबित के मुताबिक नफ़ा और नुकसान में हम लोग शामिल हैं, और इस बात पर भी हम लोगों ने दस्तखत किया हुआ है कि अगर कंपनी को किसी वजह से 1 महीने 2 महीने ताखिर करके 3 महीने के प्रॉफिट एक साथ देने पड़ते हैं या आगे पीछे कुछ भी मामलात करने पड़ते हैं, तो कंपनी को इस बात का अख्तियार है। हम लोगों ने इस बात का मुआहदे पर दस्तखत किया हुआ है। जो भी नए इन्वेस्टमेंट करने के ख्वाहिशमंद है वो लोग इस चीज़ को अपने जहन में बिठा लें कि अगर, वैसे तो माहाना ये प्रॉफिट दस्तयाब होता है, अगर किसी वजह से माहाना प्रॉफिट दस्तयाब नहीं हो पाता है तो उसके अगले महीने में यानी कि 2 महीने का प्रॉफिट एक साथ, जैसे कि अभी फिलहाल आया, और या 3 महीने का प्रॉफिट, कंपनी इस बात का अख्तियार रखती है। हर कंपनी के मामलात होते हैं, आगे पीछे होते रहते हैं। कंपनी ने पहले ही इस बात का ऐलान कर दिया है, उन शराइत व ज़वाबित पर आपने दस्तखत भी कर दिए हैं। बहुत सारे नए इन्वेस्टमेंट के ख्वाहिशमंद लोग मुझसे रब्ता कर रहे हैं। मैंने उनको www.hiraerp.in वेबसाइट पर जाकर के अपना फॉर्म भरने के लिए मैंने उनसे कहा था। जिन लोगों को भी नए इन्वेस्टमेंट की ख्वाहिश हो वो लोग ये तफसीलात समझ लें कि 25,000 रुपये का पर यूनिट बेनिफिट जो है 700 से 900 के दरमियान अभी तक हम लोगों ने वसूल किए हैं। जैसा कि मैं भी एक इन्वेस्टर हूं, न्यू इन्वेस्टर भी हूं, पुराना इन्वेस्टर भी हूं। पुराने इन्वेस्टमेंट का इसमें कोई अमल दखल अभी फिलहाल नहीं हुआ है। कंपनी आगे चल करके क्या फैसले लेती है वो आगे इंशाअल्लाह ताला अपडेट के तौर पर पेश किया जाएगा। तो अगर कोई ख्वाहिशमंद हजरात ये ख्वाहिश रखते हैं कि इसमें शरीक करें तो शरीक हों, तो उसकी तफसीलात कुछ इस तरह से है जैसे कि मैंने बताया कि 25,000 रुपये पर यूनिट, उसके बेनिफिट जो हैं 800 से कुछ नीचे कुछ ऊपर, इसी तरह से अभी इसके रिकॉर्ड देखे गए हैं। www.hiraerp.in इस वेबसाइट को मैं इस डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप वहां से क्लिक करके वेबसाइट को खोल सकते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोई भी वेबसाइट होती है तो उसके मरहले होते हैं। फॉर्म पहले क्या होता था कि हार्ड कॉपी में जमा करके, हार्ड कॉपी में भर करके लोग जमा करते थे, लेकिन यहाँ पर चूंकि अब पहले 10 साल 15 साल पहले जो डिजिटल जमाना था वो अब मजीद और तरक्की कर गया है। लिहाजा अब किसी को किसी भी ME DSA या किसी शख्स के पास जाने की जरूरत नहीं। अपने मोबाइल पर या करीब के साइबर कैफे पर या अपने कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर इस फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म का जो मरहला है वो कुछ इस तरह से है कि अपने ईमेल ID के जरिए से आप ID क्रिएट करेंगे। ID क्रिएट करने के बाद फर्स्ट पेज खुल जाएगा। फॉर्म का पहला पेज
کھل جائے گا اس میں اپنی تمام ابتدائی جانکاریاں دیں گے. بہت آسان فارم ہے, جیسا کہ اپنا نام, اپنی ولدیت, اپنا ای میل آئی ڈی, اپنا موبائل نمبر, اپنا ایڈریس اور اپنا فوٹو, اپنا سب کچھ, پاسپورٹ سائز فوٹو اٹیچ کرنا ہوگا. اس کو سبمٹ کر دینا ہوگا. 24 گھنٹے کے اندر اپروول آئے گا کمپنی کی طرف سے آپ کی ای میل آئی ڈی پر. آپ اس ای میل آئی ڈی کے آئے ہوئے ای میل پر عام طور پر, چونکہ یہ کمپنی سے ریلیٹڈ میٹر ہے تو یہ عام طور پر جاتا ہے اپڈیٹ میں, یعنی کہ اسپیم میں جاتا ہے, اپڈیٹ میں جاتا ہے. یعنی جی میل اگر ہے تو اس میں اپڈیٹ میں جائے گا, پرائمری میں نہیں جائے گا. پرائمری ان باکس میں اگر تلاش کریں گے تو شاید آپ لوگ نہ پا سکیں. عام طور پر اپڈیٹ میں ہی جاتا ہے. جب کہیں سے بھی کوئی ای میل فرسٹ ٹائم آتا ہے تو وہ اپڈیٹ میں عام طور پر جاتا ہے, اور اس کو جب ایک سے 2 بار 4 بار 6 بار 10 بار استعمال کرتے ہیں تو وہ ان باکس میں آنا شروع ہو جاتا ہے. لہٰذا اپڈیٹ میں اسے تلاش کریں. 24 گھنٹے کے اندر کمپنی سے ویریفیکیشن کر کے آپ کو اجازت دے دی جائے گی. وہ آئی ہوئی لنک جو ہے, جو آپ کے ای میل پر آئے گی ویریفیکیشن کے بعد 24 گھنٹے کے بعد, اس پر کلک کرنے کے بعد اب دوسرے پیج پر آپ جا سکیں گے. دوسرا پیج فارم کا 24 گھنٹے کے بعد, یا اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے, اس سے تھوڑا آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے, اپروول آئے گا. اگر آپ کا اپروول آ گیا تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ کمپنی میں لائق اعتبار, لائق بھروسہ ہیں. کمپنی جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ بہت سارے کرپٹ لوگ نہ داخل ہو سکیں, ہر کسی کی جانچ پڑتال چھان بین ہو, تو ان سب چیزوں کے لیے کوئی جو ہے ایسا شخص نہ شامل ہو جائے جو آگے چل کر کے پریشانی کا ذریعہ بنے. تو اس طرح سے تمام تفصیلات ہیں. اب دوسرا پیج کھل جائے گا تو دوسرے پیج میں تھوڑی تفصیلات مزید اور آگے کی بھرنی ہوگی. نام وغیرہ آپ کا بھرنا ہوگا, کتنی یونٹ پرچیز کر رہے ہیں, یعنی کتنے یونٹ سے شامل ہو رہے ہیں, یعنی کہ 25,000 روپے, 1 یونٹ 50,000 روپے, 2 یونٹ, وہاں پر وہ تفصیلات دینا ہوگا. یہ ساری چیزیں ڈال کر کے اور نیچے آگے چلے آئیں گے تو وہاں پر آپ کو آپ کا یعنی کہ یہ دکھایا جائے گا کہ آپ کس بینک اکاؤنٹ میں اپنا ٹرانزیکشن چاہتے ہیں. مطلب جب پروفٹ آئے تو کس اکاؤنٹ میں آپ کے آئے, وہ چیز وہاں بینک اکاؤنٹ, IFSC کوڈ اور تمام چیزیں جو ہے بہترین طریقے سے دیکھ بھال کر کے ڈال لیجئے. اس کے نیچے آتا ہے کہ آپ کا نومینی کون ہوگا. نومینی 2 لوگوں کو منتخب کرنا ہوگا. مثال کے طور پر آپ کی وائف ہو گئی, آپ کی بیٹی یا بیٹا ہو گیا, 2 لوگوں کی نومینی بھرنا ہوگا. یہ 2 پیج ہو گئے. اب یہاں پر سبمٹ کر دیں گے, دوسرے پیج کو مکمل کر کے سبمٹ کر دیں گے. اب تیسرا پیج کھلے گا. تیسرے پیج میں زیادہ کچھ نہیں ہے, QR کوڈ اسکینر دکھائی دے گا, آپ کو بینک اکاؤنٹ نمبر دکھائی دیں گے. آپ بینک اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے سے ٹرانزیکشن کرنا چاہتے ہیں یا UPR QR کوڈ اسکینر کے ذریعے سے سبمیشن کرنا چاہتے ہیں, اس کے ذریعے سے آپ اتنے اماؤنٹ آپ ٹرانسفر کر دیں. ٹرانسفر کرنے کے بعد وہ آئی ہوئی آپ کی سلپ وہاں پر سبمٹ کا, وہاں پر اٹیچمنٹ کا آپشن ہوتا ہے, اٹیچمنٹ کر دیں اور پھر سبمٹ کر دیں. یہ ہو گیا آپ کا پوری طرح سے آپ کمپنی میں شامل ہو چکے. ایک نیو انویسٹمنٹ ایک سرٹیفکیٹ آئے گی, وہ ڈاؤن لوڈ کرتے جائیے. ہر ایک فارم جب بھریں گے تو اس کا ڈاؤن لوڈ کا آپشن آئے گا. اس کو بھرنے کے بعد اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. آپ کے پاس وہی سرٹیفکیٹ ہے, لین دین کے کسی بھی معاملے میں اسی کو آپ کو مطلب پیش کرنا ہوگا. یہ چیزیں ہو گئی. اگر آپ نے کسی بھی مہینے کے 30 تاریخ سے پہلے فارم بھر دیا ہے, پیسے آپ نے جمع کروا دیے ہیں, مثال کے طور پر ابھی آج 11 فروری ہے, 11 سے لے کر کے 30 فروری تک آپ کبھی بھی جمع کر دیں. مارچ کے 1 تاریخ سے لے کر کے لاسٹ مارچ تک آپ کا ٹریڈنگ شمار کیا جائے گا. اگر اس مہینے میں آپ پیسے جمع کرتے ہیں تو اگلا مہینہ پورا آپ کا ٹریڈنگ کا شمار کیا جائے گا. مارچ پورا مہینہ آپ کا ٹریڈنگ ہوگا. اپریل کے 1 تاریخ سے 10 تاریخ تک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے پروفٹ آپ کے اکاؤنٹ میں دستیاب ہو جائیں گے. جیسا کہ ابھی تک میرے تجربات میں ساری چیزیں آئی ہیں, وہ چیزیں میں نے آپ لوگوں کو تفصیلات کے طور پر پیش کر دیا. اگر اس کے علاوہ بھی کوئی جانکاری لینی ہو تو بذریعہ واٹس ایپ میسج کر کے یا وائس ریکارڈ کر کے آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. میں پوری طرح سے کوشش کروں گا کہ آپ کو تسلی بخش جواب دے سکوں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ڈسکرپشن میں ویب سائٹ اور دیگر تفصیلات آپ کو ڈال دی جائیں گی. اس کے ذریعے سے آپ ایک کلک کے ذریعے سے آپ ویب سائٹ پر پہنچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تفصیلات رہی ہیں. آپ کو بتا ہی دیا کہ مارچ مہینہ, دسمبر اور جنوری کا, فروری میں دونوں مہینے کا 8 تاریخ کو اور 9 تاریخ کو دونوں دن کو ملا کر کے لوگوں کے پروفٹ ان کو بھیجے گئے ہیں.